शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू की तारीख इंसानी तारीख की मानद बहुत कदीम है। जादू एक इलम है जिसके जरिए लोगों के दिलों में वसवसे पैदा करके उन्हें सीधे रास्ते से भटकाया जाता है। और यह कहना गलत नहीं होगा कि जादू का बानी जो है वो इब्लीस था, जिसने इंसानों के दिलों में वसवसे डालने और उन्हें गुमराह करने का चैलेंज लिया था अल्लाह ताला से। और अल्लाह ताला ने ही इसके वसवसों और इसके शैतानी असरात से बचने की ताकीद की थी। चूंकि जादू अल्लाह ताला के इज़्न से असर करता है, जिस तरह दुआ अपना असर मरीज पर करती है। और जब अल्लाह का हुक्म होता है उस वक्त आग जलाती है, और जब अल्लाह का हुक्म नहीं होता तो आग गुलो गुलजार हो जाती है। इसी तरह जादू के जरिए इंसान मुतासिर होता है। इसलिए इस अमर के वाकया होने को तस्लीम कर लेना चाहिए कि जादू होता है, जादू एग्जिस्ट करता है। लफ्ज़ जादू को बहुत से मानों में लिया जाता है। लफ्ज़ जादू को बहुत से मानों में लिया जाता है। मसलन सहर, जादू टोना, फिर जंतर मंतर, पुरस्कार, इशारों और लामात का इस्तेमाल करना ताकि देवी देवताओं, जिन्नात, चुड़ैलों, बदरूहों को बुलाया जा सके, या जो इसके काट करने वाले होते हैं वो इनको भगाने के लिए भी इनको बुलाते हैं। चुनाचा इसके लिए सबसे ज्यादा जो बेसिक लवाजमात में से जो चीज शामिल है वो है खून, ब्लड। जी हाँ, इसीलिए कुर्बानियां दी जाती हैं जादू के लिए। कुर्बानियां जादू ही की बुनियाद पर दी जाती थी पहले दौर में। और आज भी जो जहाँ पे जादू होता है वहां पे अल्लाह माफ करे वो इंसानों तक की कुर्बानी ये गलीज तरीन इंसान जो है वो दे देते हैं। कदीम मिस्र, बाबल, वैदिक और दीगर रवायतों में देवताओं की ताकत का जरिया भी जादू को ही ख्याल किया जाता था। जिस देवता के पास ज्यादा जादू होता था वो ज्यादा ताकतवर होता था दोस्तों। यूरोप में ईसाइयत की इशाअत के बावजूद जादू का रिवाज जारी रहा। अफ्रीका में अब तक ऐसे डॉक्टर मौजूद हैं जो जादू के जरिए इलाज करते हैं। इनको विच डॉक्टर बुलाया जाता है, और बेशुमार विच डॉक्टर आज भी पूरे बर आज़म अफ्रीका में एग्जिस्ट करते हैं, और ये दुनिया में भी काफी ज्यादा फैल चुके हैं। काला जादू जिन्नों, देवताओं और बदरूहों के साथ ताल्लुक पैदा करने का जरिया। इसके अलावा कुदरती जादू कुदरत के वाकयात में तसर्रुफ के काबिल बनाता है। तारीख पढ़ी जाए तो ऐसा कोई दौर नहीं गुजरा जिसमें जादू का जिक्र ना मिले। दुनिया के तमाम मज़ाहिब भी जादू पर यकीन रखते हैं, लेकिन हर दौर हर माशरे में जादू के तरीके और रस्म व रवाज जो है वो मुख्तलिफ हो जाते हैं। आज भी अरब दुनिया में जहां आप या हम समझते हैं कि जादू की सजा मौत है, जादू करने वाले को जो है ना वो जादू घर को हलाक कर दिया जाता है, उसका सर तन से जुदा कर दिया जाता है। वहां पर भी मुख्तलिफ रस्म रवाज, मुख्तलिफ तरीकों के जरिए जादू एग्जिस्ट करता है दोस्तों। लेकिन उनका थोड़ा सा जो रस्म रवाज है वो डिफरेंट है। और ये कभी हरकत अगर आप समझते हैं कि वहां से नापैद हो गई है, वहां भी जादू टोने राइज हैं और आम हैं। रसूमात में फ़र्क है। यही फ़र्क फिर मुख्तलिफ तरीकों में वाज़िया हो जाता है। ईसाइयत और मगरबी दुनिया में इस वक्त फ्री मैसन और इस जैसी तंजीमों का चर्चा ज़ुबान ज़द-ए-आम है। ये फ्री मैसन और दूसरी तंजीमें जिनका नाम लिया जाता है, ये शैतान के पैरोकार हैं। जी हाँ, फ्री मैसन वाले शैतान के पैरोकार हैं, शैतान के चेले हैं, उसके शागिर्द हैं, और उसी के प्रोपेगेंडा को लेकर चलते हैं। उसी तरीके से ये लोग काम करते हैं। और ऐसी जादुई दुनिया के ये फ्री मैसन वाले पुजारी हैं, वहां ये अलग तरीकों से राइज हैं। बदरूहों से ये शगुन भी लेते हैं। लेकिन हर दौर हर माशरे में जादू के तरीके और रस्म रिवाज मुख्तलिफ होते जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि वक्त के साथ साथ एंशंट मैजिक और मॉडर्न मैजिक में बहुत ज्यादा फर्क आ चुका है दोस्तों। हर दौर और हर माशरे में जादू के तरीके और रस्म रिवाज मुख्तलिफ रहे हैं। यही फर्क फिर मुख्तलिफ तरीकों में भी वाजिया हो जाता है। इस शय से मुतासिर होकर जादू जो करते हैं वो माशरे को उजाड़ कर रख देते हैं, घरों को भी तबाह कर देते हैं। जादुई दुनिया का सबसे मौसर कुव्वत जो है, गायबाना तौर पर बिला तजदीद ज़मान व मकान इंसानी मिजाज और जिस्म में हलूल कर जाता है जादू का असर, और इंसान इसके ज़ेर असर आ जाता है।
اچھا جی، یہ جب انسانی جسم، اس کے مزاج، اس کے خون میں مکمل دسترس کر لیتا ہے، یعنی جب جادو کے ذریعے سے انسان آ جاتا ہے تو وہ بیمار ہو جاتا ہے، بسا اوقات موت واقع ہو جاتی ہے۔ سحر وہ عمل ہے جس میں پہلے شیطان کا قرب حاصل کیا جاتا ہے دوستو۔ جی ہاں، جتنے بھی جادوگر ہیں، جادو کرنے والے ہیں، وہ پہلے شیطان کی پیروی کرتے ہیں، شیطان کو اپنا آقا، اپنا باس، اپنا اللہ جانے کیا کیا وہ بنا لیتے ہیں، مان لیتے ہیں، پھر اس سے مدد لی جاتی ہے۔ سحر جادو دراصل کسی چیز کو اس کی حقیقت سے پھیر دینے کا نام ہے۔ ساحر یا جادوگر جب باطل کو حق بنا کر پیش کرتے ہیں اور کسی چیز کو اس کی حقیقت سے پلٹ کر سامنے لاتے ہیں تو گویا وہ اس دینی حقیقت سے پھیر دیتے ہیں۔ سحر تفریح کی کئی شکلیں ہوتی ہیں، مثلا بیماری میں مبتلا کرنا، مار ڈالنا، رشتہ داروں میں پھوٹ ڈلوانا، مالی حالت برباد کر دینا، ماں اور بیٹے کے درمیان جدائی ڈالنا، باپ اور بیٹے کے درمیان جدائی ڈالنا، دو بھائیوں کے دوران لڑائی جھگڑا فساد کروا دینا، دو شریکوں میں جدائی ڈالنا، میاں بیوی میں جدائی ڈال دینا، اور یہ آخری شکل زیادہ عام ہے اور سب سے زیادہ آج کل یہ مؤثر ہوئی ہے کہ ہر دوسرا گھر طلاق کی لعنت سے جو ہے نا وہ دوچار ہے۔ اللہ تعالیٰ کو طلاق سب سے زیادہ ناپسندیدہ عمل ہے دوستو۔ جادو کی وجہ سے ہی آج 99% طلاقیں ہو رہی ہیں۔ جادو کا علم حقیقت میں موجود ہے۔ جادو کی طاقت کا انحصار جادوگر عمل کی طاقت پر ہوتا ہے۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کالا علم کیا ہے؟ کالے علم کا رنگ کوئی کالا نہیں ہوتا، بلکہ کالا کہتے ہیں ظلمت، کھپ اندھیرا، کفر، شرک۔ تو جی دوستو، جیسا کہ میں بتا رہا تھا کہ کالے علم کا رنگ کوئی کالا نہیں ہوتا، بلکہ کالا کہتے ہیں ظلمت، گھپ اندھیرا، کفر، شرک اور اللہ کی ذات کو چھوڑ کر غیر اللہ کی مدد کو پکارنا۔ دراصل کالا علم اور جادو یہ دونوں ایک ہی بات ہے، ایک ہی تھالی کے دونوں چٹے بٹے ہیں۔ جادو کہہ لیں یا کالا جادو کہہ لیں یا کالا علم کہہ لیں، یہ ایک ہی لفظ ہے، ایک ہی۔ جب لوگ جادوگر کے پاس اپنی حاجات کو لے کر جاتے ہیں اور پھر وہ ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرتے ہیں لوگ، تو سب سے پہلے تو اپنے آپ کو دائرہ اسلام سے خارج سمجھے نا۔ جو کوئی بھی جادوگر کے پاس جاتا ہے، جادو سے مدد مانگتا ہے، وہ دائرہ اسلام سے دوستوں خارج ہے، اس چیز کو یقین رکھیں۔ شریر، جنات اور شیاطین کے تعاون کے بغیر یہ عامل جادوگر کوئی کاروائی پایا تکمیل تک نہیں پہنچا سکتے۔ جنات ان سے تعاون کرنے کے لیے اس وقت تک تیار نہیں ہوتے جب تک ان سے کفری اور شرکیہ کام نہیں کروا لیتے۔ چنانچہ انہیں اپنے حاجات جنات کو تابع کرنے فرما بنانے کے لیے ان جادوگروں کو اپنے ایمان کا سودا کرنا پڑتا ہے دوستو۔ جادوگر شیاطین کو راضی کرنے کے لیے ایسے منتر اور کلمات ادا کرتے ہیں جن میں کفر و شرک ہوتا ہے۔ شیاطین کی تعریف کی جاتی ہے، کوکب اور نجوم کی عبادت کی جاتی ہے، ستاروں کی، چاند کی عبادتیں کی جاتی ہیں، ہر اس چیز کی عبادت کی جاتی ہے جو دنیا میں، سورج کی عبادت کرتے ہیں، سانپ کی، بچھو کی، اللہ معاف کرے پتہ نہیں کون کون سے یہ شرک کرتے ہیں لوگ۔ شیاطین کی تعریف کی جاتی ہے، کوکب نجوم کی عبادت کی جاتی ہے۔ جادوگر ہر وہ کام کرتا ہے جن سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو اور شیاطین خوش ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ عام طور پر گندے اور ناپاک رہتے ہیں۔ گندے اور ناپاک یہ مہینوں نہاتے نہیں ہیں، ان کے ہم بستری کرنے کے بعد یہ پاک نہیں ہوتے دوستو، اور سب سے پہلے اپنے ایمان کو ختم کرنے کے لیے یہ چیز جو ہے نا یہ لوگ کرتے ہیں کہ 40 دن تک یہ لوگ ناپاک رہتے ہیں، اس کے بعد جا کے ان کی اگلی پریکٹس شروع ہوتی ہے۔ تو دوستو یہ ناپاک رہتے ہیں، گندے اور ناپاک لوگ ہیں، اور جادوگر اور شیاطین کے درمیان ہونے والا ایک معاہدے کا نام ہے۔ شیاطین کو راضی کرنے اور اس کی تقریب، اس کا قرب حاصل کرنے کے لیے جادوگر کے مختلف شیاطینی اعمال اور ناپاک طریقے سیکھے جاتے ہیں۔ کچھ لوگ ہمیشہ ناپاک رہتے ہیں، کچھ جادوگروں کو شیاطین کے لیے جانور ذبح کرنے پڑتے ہیں، اور وہ بھی بسم اللہ پڑے بغیر، اور ذبح شدہ جانور کو ایسی جگہ پھینکنا پڑتا ہے جسے شیاطین خود طے کرتے ہیں۔ بعض جادوگر ستاروں کو سجدہ کرتے ہیں اور ان سے مخاطب ہوتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ شیاطین جادوگروں سے پہلے کوئی حرام کام کرواتے ہیں۔ جی ہاں، جادوگر
سے کوئی شیاطین جو ہے یہ شیطان ہے، یہ جادوگروں سے پہلے کوئی حرام کام کرواتے ہیں، پھر اس کی مدد اور خدمت کرتے ہیں۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ جادوگر نجاست کا پلندہ ہے، جب تک وہ گندا نہیں ہوگا اس وقت تک اس کا جادو اثر انداز نہیں ہوگا۔ یہاں تک کہ جتنا زیادہ عقیدہ اس کا غلط ہوگا، جتنا زیادہ وہ کفر بکے گا، کفر زیادہ ہوگا اس میں، اتنا ہی اس کا جادو جو ہے وہ مؤثر ہوتا جائے گا، اور جتنی اس کی گندگی حالت ہو اس کا جادو تیز ہوگا، کیونکہ جادو شیطان اور شرارت کا اثر ہے۔ جس وقت اس کی شرارت عروج کو پہنچے گی اتنا ہی اس کا جادو بھی تیز ہوگا، جتنا وہ زیادہ پلید ہوگا اتنا جادو تیز ہوگا۔ جن شیاطین، شیطان اور جادو کے درمیان بہت گہرا تعلق ہوتا ہے، جن شیطان اور جادوگر کے درمیان بہت گہرا تعلق ہوتا ہے، بلکہ جادو کی بنیاد ہی جنات اور شیاطین وقت کے ساتھ ساتھ ہے،